बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आज की ताज़ा तरीन और बड़ी अपडेट्स के साथ मैं हूं आपका मेज़बान फ़याज़ राजा और आप देख रहे हैं आपका अपना यूट्यूब चैनल। जी बिल्कुल दोस्तों, आज की सबसे बड़ी खबर यह है कि नवाज शरीफ, मरियम नवाज, नून लीग के सोशल मीडिया सेल और उनके मुलाजिम सहाफ़ियों ने गुज़श्ता 24 घंटों से आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा की टोपी पकड़ रखी है। ये टोपी उन्होंने क्यों पकड़ी हुई है, इससे वो क्या मकासद हासिल करना चाहते हैं, इसकी तफसीलात इसे हम तरीन व्लॉग में आपके सामने रखेंगे। इस्लामाबाद का मौसम फरवरी का आधा महीना गुजर जाने के बावजूद ठंडा है, लेकिन सियासी माहौल वफाकी दारुलहुकूमत का गर्म है। इस गर्मा गर्मी के पीछे है अपोजिशन की तहरीक अदम एतमाद की कोशिशें, लेकिन इसी माहौल के अंदर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के अहम तरीन रहनुमा, जिनके मुतल्लिक मुखालफिन का दावा था कि उनके इमरान खान के साथ इख्तलाफात हैं, अचानक एक बड़े हैरान कुन ऐलान के साथ वो चुप का रोज़ा तोड़ते हुए मैदान अमल में निकल आए हैं। उसकी तफसीलात आपके सामने रखेंगे और फिर आपको यह बताएंगे कि जहांगीर खान तरीन ने आज लाहौर में एक बड़ा सियासी खाना खा लिया है। इस सियासी खाने का राज क्या है, इसकी तफसीलात भी आपके सामने रखेंगे। लेकिन जनाब, इन तमाम तर मामलात की तफसीलात में जाने से पहले आपके सामने हम रखते हैं अपना एक ट्वीट जो आज हमने किया। और यह ट्वीट खास तौर पर उस वक्त मैंने किया कि जब आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा ने कल वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान इमरान खान से एक इंतहाई अहम तरीन मुलाकात की, और इस मुलाकात से पहले उन्होंने सदर ममलकत डॉक्टर आरिफ अलवी से मुलाकात की। इससे पहले जनवरी के महीने में भी जनरल कमर जावेद बाजवा ने वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान इमरान खान से मुलाकात की थी। और इस मुलाकात के हवाले से जो कुछ नून लीग के सोशल मीडिया सेल ने कुछ तस्वीरें शेयर करते हुए हर्जा सराई की, जिसके ऊपर कल जो है वो तलत हुसैन साहब ने भी वीडियो और तस्वीर शेयर की। उसके बाद कुछ मखसूस मुलाजम साफ़ी जिनको ओहदे मिलते रहे नवाज शरीफ के दौर में चेयरमैनी के, उनकी जानब से भी ट्वीट सामने आए। लेकिन पहले आपके सामने अपना ट्वीट रखता हूं कि नवाज शरीफ, मरियम के सोशल मीडिया सेल और लाचार मुलाजिम साफियों ने गुज़श्ता 24 घंटों से जनरल बाजवा की टोपी पकड़ रखी है। वाज़ेह है कि नवाज शरीफ और उनके मुलाजिम सहाफ़ी माजी में जनरल ज़िया के डंडे पर बैठकर सियासत और सहाफ़त किया करते थे। बहरहाल सफ़र तो इन्होंने तय कर लिया है यार, डंडे पर बैठने से टोपी पकड़ने का सफ़र। अब मैं आपको बताता हूं कि इस सारे मामले के पीछे आखिर है क्या और इस मामले को क्यों उछाला जा रहा है। जनरल बाजवा की इस टोपी का मामला क्या है, जनाब आपके सामने पहले आपको दिखाते हैं ये तस्वीर, ताकि जो ये सारा मामला है आप अच्छे तरीके से जान सकें, समझ सकें। ये जनाब आप देखिए, ये जनरल बाजवा की दो तस्वीर हैं वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान इमरान खान से मुलाकात के दौरान। जनवरी में उन्होंने मुलाकात की तो उन्होंने सर पर कैप यानी टोपी पहन रखी है, और कल की मुलाकात की जो तस्वीर जारी हुई उसमें उन्होंने टोपी नहीं पहन रखी। अब जहनी हालत क्या होगी है नवाज लीग और उनके मुलाजिम साफियों की, वो ये ट्वीट करते हैं जनाब के माजी में आमतौर पर एक जो है वो इस किस्म के वाक़यात भी होते रहे कि जब जो उस वक्त के आर्मी चीफ थे जनरल असलम बेग, वो जब उस वक्त की वज़ीर-ए-आज़म बेनज़ीर भुट्टो से मिलने जाया करते थे तो वो सर पर टोपी नहीं पहना करते थे ताकि उन्हें बेनज़ीर भुट्टो को सलूट ना करना पड़े। अब ये तस्वीर जारी करके कल तलत हुसैन, उसके बाद फिर मखसूस मुलाजम साफ़ी और आज फिर एक चेयरमैन का ओहदा हासिल करने वाले मखसूस साफ़ी, मखसूस मुलाजिम साफ़ी की जानिब से ये कहा गया जनाब के ये क्या मामला है कि पिछली मरतबा जनाब उन्होंने कैप पहन रखी थी, इस मरतबा उन्होंने कैप नहीं पहनी, और फिर उन्होंने इशारा किया मिर्ज़ा असलम बेग और बेनज़ीर भुट्टो के हवाले से। और इसको रंग नून लीग का मीडिया सेल ये दे रहा है कि शायद अब क्योंकि जनरल कमर जावेद बाजवा ने टोपी नहीं पहनी इमरान खान से मुलाकात में, तो शायद अब इमरान खान की हुकूमत गिरने वाली है। जनाब हम आपको ये बताएं, आपको याद होगा कि इस वक्त तक जितनी भी फुटेजेस इमरान खान और इस्टेब्लिशमेंट के हवाले से सामने आई हैं, ख़ास तौर पर वो पहली वीडियो जब इमरान खान ने वज़ीर-ए-आज़म का ओहदा संभाला था, तो ISPR की जानिब से जो पहली वीडियो जारी हुई थी जिसमें तमाम आर्मी की क़यादत इमरान खान से मिली थी, इमरान खान ने GHQ का दौरा किया था, और जिस तरह से वो प्यार भरी मोहब्बत भरी नज़रों से फ़ख्र से इमरान खान की जानिब देख रहे थे, आपको वीडियो याद होगी। और जिस तरह शौक से आगे बढ़ बढ़ कर वो ट्वीट जो है वो इमरान खान को सलूट कर रहे थे, वो भी आपको याद होगा। और मैंने उस वक्त भी ये कहा था कि ये इस वक्त पाक आर्मी के जितने भी सीनियर जर्नैल हैं, कम अज़ कम इमरान खान से उनकी उम्र जो है वो 10-10 12-12 साल कम है, और अपनी नौजवानी के ज़माने में, अपनी तालिब इल्मी के ज़माने में यकीनी तौर पर ये इमरान खान को आइडलाइज़ किया करते होंगे। क्रिकेट के ज़माने में इमरान खान के फ़ैन जो है वो रहे होंगे, और अब भी ये इमरान खान की उसी तरह से इज़्ज़त और रिस्पेक्ट करते हैं। और ख़ास तौर पर जब वज़ीर-ए-आज़म
پاکستان عمران خان پاکستان کے پہلے منتخب اور جمہوری وزیر اعظم ہیں، تو ایسے وقت میں ان کی عزت میں اور بھی اضافہ ہو جاتا ہے، اور اس وقت میں اور بھی اضافہ ہو جاتا ہے کیونکہ ماضی میں عام طور پر یہ رہتا تھا معاملہ کہ اچانک کہ یہ جو پاکستانی ایجنسیز ہیں، پاکستانی اسٹیبلشمنٹ، پاکستان آرمی، ان کے سامنے پاکستان کے یہ جو ماضی کے سیاستدان ہیں جو وزیر اعظم کے عہدے پر فائز رہے، نواز شریف اور آصف زرداری، ان کی کرپشن کے حوالے سے بھی داستانیں آیا کرتی تھی، لیکن عمران خان کی عزت میں اس لیے بھی اضافہ ہوا عوام کی نظر میں، اداروں کی نظر میں، اور تمام تر پاکستان کے اندر پاور سرکلز کی نظر میں کہ عمران خان ایک اپ رائٹ پرسن ہے، اور پوری دنیا میں پاکستان کا نام اچھے طور سے منوانے میں عمران خان نے اہم ترین کردار ادا کیا۔ تو اس لیے جناب آپ اس قسم کے کسی بھی پروپیگنڈے کے اوپر کوئی یقین نہ کریں جو انہوں نے جنرل باجوہ کی ٹوپی پکڑ لی ہے کہ جنرل باجوہ نے ٹوپی نہیں پہنی ہوئی تو جناب پتہ نہیں شاید اب عمران خان کی حکومت گرنے والی ہے۔ یہ ہے ذہنی صورتحال اس وقت نون لیگ، مریم نواز، نواز شریف، نون لیگ کے سوشل میڈیا سیل اور ان کے ملازم صحافیوں کی۔ اب جناب آپ کو دوسری بڑی اور اہم ترین خبر دیتے ہیں، اور وہ بڑی اور اہم ترین خبر یہ ہے کہ پرویز خٹک کے حوالے سے پاکستان تحریک انصاف کے مخالفین کی جانب سے یہ دعوے کیے جا رہے تھے، خاص طور پر آپ کو یاد ہوگا کہ چند دن پہلے ایک خبر مخصوص طریقہ کار سے جیو ٹی وی جنگ گروپ نے ایئر کی تھی کہ شاید اجلاس کے اندر، جو کہ قومی اسمبلی کے اجلاس سے پہلے وہاں پر جو پارلیمانی پارٹی کی میٹنگ ہوئی تھی پاکستان تحریک انصاف کی، اس کو اس طرح سے پورٹرے کیا کہ شاید پرویز خٹک جو ہے وہ انہوں نے عمران خان سے کسی بات کے اوپر اختلافات کیے ہے، غصہ کیا ہے اور وہ میٹنگ چھوڑ کر چلے گئے ہیں۔ حالانکہ بعد میں پرویز خٹک نے بتایا بھی تھا، اور اس کے ساتھ ساتھ جو توانائی کے وزیر ہیں عماد اظہر، ان کی جانب سے بھی ایکسپلین کیا گیا تھا کہ بیسیکلی معاملہ کیا تھا، اور پرویز خٹک نے بعد میں آ کے کہا بھی تھا کہ عمران خان ان کے کپتان ہیں، ان کے لیڈر ہیں، وہ ان کو چھوڑنے کے حوالے سے سوچ بھی نہیں سکتے۔ آج ایک طویل عرصے کے بعد چپ کر روزہ پرویز خٹک وزیر دفاع نے توڑا، اور وہ وزیر مملکت برائے اطلاعات فاروق حبیب کے ساتھ جو ہے وہ میدان عمل میں نظر آئے۔ انہوں نے انتہائی اہم تین پریس کانفرنس میڈیا بریفنگ سے خطاب کیا، اور اس میڈیا بریفنگ میں انہوں نے واضح طور پر اس بات کا اعلان کیا کہ عمران خان کی جانب سے ان کی ایک انتہائی اہم ترین ذمہ داری لگائی گئی ہے، اور وہ ذمہ داریاں ادا کرنے میں مصروف ہیں، اس لیے وہ میڈیا کو زیادہ ٹائم نہیں دے پاتے۔ اور میں اپنی ویڈیوز میں اسی پلیٹ فارم پر آپ کو بتا چکا ہوں کہ وہ اہم ترین ذمہ داری کیا ہے۔ پرویز خٹک کی وزیر اعظم پاکستان عمران خان کی جانب سے جہانگیر خان ترین کے نمائندہ خصوصی اور چودھری نثار کے نمائندہ خصوصی کے ساتھ ساتھ دیگر اہم ترین سیاسی شخصیات سے بھی رابطوں میں ہیں، اور خاص طور پر اس وقت جو سیاسی ماحول ہے اسلام آباد میں عمران خان کے خلاف تحریک عدم اعتماد کے حوالے سے، اور پنجاب میں عثمان بزدار کے خلاف تحریک عدم اعتماد کے حوالے سے، اس سینیریو کے اندر اپنے اتحادیوں کے ساتھ مل کر پرویز خٹک ایک انتہائی اہم ترین کردار حکومت کی فیور میں ادا کر رہے ہیں۔ اور آج انہوں نے اس طرف اشارہ بھی کیا، انہوں نے کہا کہ کسی قسم کے کوئی اختلافات ان کے نہیں ہے قیادت کے ساتھ، اور انہوں نے یہ بھی کہا کہ بلدیاتی انتخابات میں جو پہلے مرحلے کے بعد خیبر پختونخوا میں جو آئے، ایک پروپیگنڈا کیا گیا کہ شاید پاکستان تحریک انصاف ختم ہوگی، ایسا کوئی معاملہ نہیں، دوسرے مرحلے میں ہم پہلے سے بہتر پرفارم کریں گے، اور نہ صرف خیبر پختونخوا میں بلکہ پنجاب میں بھی اپنے سیاسی مخالفین کو ایک بڑا سرپرائز دیں گے۔ اس کے بعد تیسری اہم ترین اور بڑی خبر ہے جناب جہانگیر خان ترین گروپ کے حوالے سے، اور اطلاعات جو آئی ہیں وہ یہ ہیں کہ آج لاہور کے اندر ترین گروپ کی جانب سے ایک عشائیے کا اہتمام کیا گیا تھا، اور یہ عشائیہ جناب جہانگیر ترین گروپ کے اعزاز میں اون چودھری کی جانب سے، جو کہ سابق صوبائی وزیر ہیں، ان کی جانب سے یہ عشائیہ دیا گیا تھا، جس میں ارکان قومی اسمبلی اور پنجاب اسمبلی کو مدعو کیا گیا، جس میں جہانگیر ترین، راجہ ریاض، نعمان لنگڑیال، عبدالعید دستی اور اس کے ساتھ ساتھ دیگر لوگوں نے شرکت کی۔ اور ذرائع کے مطابق اس مشاورتی اجلاس میں ملک کی موجودہ سیاسی صورتحال کا خاص طور پر مرکز کے اندر اور پنجاب کے اندر اس کا جائزہ لیا گیا، اور اس عزم کا اظہار کیا گیا کہ جہانگیر خان ترین ہم خیال گروپ ہے جو پارٹی کے اندر تو ان کے اختلافات ہو سکتے ہیں، اور وہ اپنے جو مسائل ہیں وہ وزیر اعلیٰ پنجاب تک اور وزیر اعظم پاکستان عمران خان تک پہنچانے کی کوشش بھی کرتے رہیں گے، ود ان پارٹی وہ اپنے حقوق کے لیے جدوجہد بھی کرتے رہیں گے، لیکن ایسا سوچا بھی نہیں جا سکتا کہ تحریک عدم اعتماد چاہے وزیر اعظم پاکستان عمران خان کے خلاف ہو یا وزیر اعلیٰ پنجاب عثمان بزدار کے خلاف ہو، کہ وہ اپنی پارٹی موقف کے خلاف جائیں گے، یا پارٹی کے خلاف عمران خان کے خلاف یا عثمان بزدار کے خلاف کوئی تحریک عدم اعتماد کا اپوزیشن کی جانب سے حصہ بنیں گے، بلکہ اس موقع کے اوپر وہ مکمل طور پر صوبائی سطح پر بھی اور قومی سطح پر بھی اپنی پارٹی کے ساتھ کھڑے رہیں گے۔ اس طرح سے یہ بڑا اور اہم ترین کھانا جو کہ جہانگیر خان ترین نے کھایا، ان کے گروپ نے کھایا، اس کے اثرات انتہائی مثبت جو ہیں وہ نظر آ رہے ہیں پاکستان تحریک انصاف کے حق میں۔ اب تک کی یہ اپڈیٹس تھیں، اپنا بہت خیال رکھیے گا، دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ نئی ویڈیو کے ساتھ جلد آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے۔ اللہ نگہبان۔